بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دانش خان کراچی سے پوچھتے ہیں کہ قرضہ لے کر قربانی کرنے کا کیا حکم ہے؟ دیکھیں، اس کے اندر دو صورتیں ہیں، یا آپ پر قربانی واجب ہے یا آپ پر قربانی واجب نہیں ہے۔ اگر قربانی واجب ہے تو اس صورت میں آپ کو قرضہ لے کر قربانی کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ پر قربانی واجب تو نہیں ہے لیکن پھر بھی آپ ثواب کی نیت سے کرنا چاہتے ہیں تو اس صورت میں بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ کہ جس چیز کا شریعت نے مکلف نہیں بنایا، جس چیز میں شریعت نے آپ کو رعایت دیے، تو کیوں آپ قرضہ لے کر اپنے اوپر ایک بوجھ کی صورت بنانا چاہتے ہیں؟ اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ دوسرا سوال ہمارا یہ کہ جانور کی آنکھ اگر وہ نابینا ہو یا کانا ہو، اور اس کی کیا صورت ہے؟ اس کی صورت یہ ہے کہ اگر اس کی آنکھ کی ایک تہائی بینائی چلی جائے تو اس صورت میں اس کی قربانی درست نہیں۔ اور اسی کے ساتھ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کی اجازت کے بنا قربانی کر دے تو اس صورت میں اس کی اجازت لینا ضروری ہے۔ البتہ جہاں پر والدین اپنی اولاد یا اپنی وائف کی طرف سے قربانی کرتے ہیں تو اس صورت میں، جہاں عرف ہو، رواج ہو، تو اس صورت میں تو جائز ہے وہاں پر، لیکن دیگر صورتوں میں، لیکن جہاں پر عرف اور رواج نہ ہو تو وہاں پر یہ عمل کرنا جائز نہیں ہے، وہاں پر آپ نے اجازت لینا ضروری ہے۔